ईदगाह में मौजूद हैं, जहाँ पे नौ मुहर्रम के हवाले से मजलिस आज़ा मुनक्किद की गई है। मजलिस आज़ा में मौलाना नूरुद्दीन नस्तरानी, वज़ीर अली जतोई और अब्दुल्ला जवाब खिताब करेंगे। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि नौ मुहर्रम ये जो मजलिस आज़ा मुनक्किद की गई है, ये इशारे सवाब मरहूम मीर हज़ार खान बजरानी के लिए मुनक्किद की गई है। इसमें उलमाए किराम भी खिताब करेंगे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हक की रोशनी पर बात करेंगे। लेकिन ये भी बताता चलूँ कि यहाँ पे 30 पुलिस एहलकार और एक SHO बड़े मुंशी और दो ASI सिक्योरिटी के फ़रज़ अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ हमारे सिक्योरिटी के नौजवान पासवान हुसैन अलैहिस्सलाम स्काउट्स ओपन ग्रुप और वहदत अलैहिस्सलाम के स्काउट के ओपन ग्रुप के नौजवान ये फ़रज़ अंजाम दे रहे हैं। ज़्यादा बात करेंगे कुछ देर के बाद मौलाना से भी और जो कि यहाँ के इंतजामिया उनसे भी बात करेंगे। जी مشکلات قرآن مبایعات مجمل مبهم زومانا کتر نمانا جو امکان جو حاملہ ہے انہی دے کرے اللہ پاک رسول اللہ کے اسے پاور پڑھایا تو اے محمد پہمی قرآن جا لفظ یاد کر وہ قرآن کا بعد پچمان اس کا ماں نازل کرے حضرت جبرائیل کے ذریعے انہی دی مانا کے خبر پائی بھیا الحمد تجھے زبان مبارک میں بدھن تھا چاہوں انہیں محترم فرمایا سایہ بڑی عبرت سورۃ فاتحہ کے پڑھنے میں تیاری کندو تھا اسا کے اج بدھایا ڈٹھو پڑھے ہوں تم ملتا تھا جو تو امیدوار مانو پیو ایکشن سے بیان وارو مانو پیو نا نہ تو بدھایا تبھی معاملہ خراب ہے ان بمرو کیا ہے اذن الصراط المستقیم ادا کے صراط الذين هدیت الذين هدیت من انم تكون صراط من انم تا غیر مغضوب غیر ضال پڑھے بھی اد ان میں بھی تری لوز پنجا او ادھر والا سمجھی وا دیتے ماما ماشاءاللہ درست ہے دا سٹھو قران پڑھی لو امیر المومنین علی ابن ابی طالب جے لائے اہل سنت جو امام عبد الرحمن جامی پنج کتاب شواہد النبوت میں لکھے تو صحابہ روایات میں وارد ہے کہ علی علیہ السلام جب گھوڑے پر سوار ہوتے ایک رکیب پر قدم رکھ کے تلاوت قرآن شروع کرتے ولم یدعو قدم اخرى حتی ختم القرآن کل مبارک رکیب تے رکھے قران شروع کردا ہتے بے رکیب تے قدم مولا جی نہ پچت ہو کے قران مکمل سبحان اللہ یہ اہل سنت جو عالم لکھیو اہل سنت جے امامن عبد الرحمن جامی پنج شواہد نبوت میں لکھیو تے خبر پے گئی تے اصحاب جی تعلیم چھا ہے اہل بیت جی تعلیم چھا ہے پیغمبر وٹ پے جو بیٹھو کیڑو اصحاب جو بھی اہل بیت جو بھی پر نگاہ اپنی اپنی اور پسند اپنی اپنی کہیں کیر چھالے بیٹھا کیر چھو بیٹھا کیر کیے بیٹھا ان جو نیت و ارادہ مختلف ہویا اے او جوابی کپائے کپر میں آیا پیا مسلم بڑو یو ہوئی بڑو مسلم انہوں نے لائے یو ہوئی ہو تو کو مسلمان ہونی مہنہ چاہتے ہیں عمر 40 کا متے علی میں اور جب باقی عمر زندگی جوانی سگی گزری کفر ہے شرک میں اور اڑے مار مسلمان تھے اذن جو ذہن عقل پورو کم نہ پیو کرے اندر میں بڑا منصوبہ ہویا رسول جی سجی چاہت علی سب اساں جو جو سجو نظام او علی کے وہ نڑی رہے پیغمبر کے دکھے وقت دا وائکا تھی ونن بیا کافرن جے
جٹیل میدان جے جنگن میں پیغمبر کے اکیلو چھڈے پان پنجی جان بچائے ایک پاسے تھی ونجن پیا کوئی چڑھو پہ ونجے جبلن تے کوئی گھر جے قریب وطن واپس پہ ونج یا وجہ ہے تو پیغمبر سامان کو ماں زندگی میں بھی لگائی اے بعد میں بھی لگائی چھو تو تعلیم جو مقصد جو درست نہ ہو انہی کرے وہ تعلیم میں ناقص ویا تمام صحابہ جو تعداد 60,000 کھمت ہے صحابہ لکھ ان پر یہ نہ ہے تحقیق یہ یاد 60,000 کھمت ہے کرام کے پیغمبر یہ تعلیم دینی تو تمام نہ سمجھو مجھے تعلیم وحی کی تعلیم ہے توجہ کرے پڑھ دو تو تو تہجے کرے نکلی میں فلمہ چوٹا اقلی کم نہ دھو کرے سچا لکھ سچے صحابن میں کہہ کے بھی رہا فضیلت متے تے رکھی ہوجے سوائے علی جی سوائے علی جی سند الفرار محمد علی کے دینی کتھے پان فرمائے وہاں مدینہ العلم والی انواہ پان رسول فرمایا ماں سوا لکھ انبیاء جے علم جو شہر آیا علی سوا لکھ انبیاء جے علم جے شہر جو دروازہ انہاں حدیث باقی آس عام مولوی ایتی حدیث پڑھتا ہے پر حدیث ایتے نہ بیٹھیا اگتے آئے اگتے چاہے رسول فرمائے فمن اراد العلم فلیات البابا جہے بھی مجھے امتی کھے ماں محمد کھا بعد ماں محمد جو دینی علم کھپے سب صاحب کا دروازہ چھڑے ایک دروازے علی دے حدیث سب صاحب ان کا دروازہ اچھا دے ایک دروازہ ہے علی تے اچھے کتلو ناتک فیصلوا کتلو واضح فیصلوا رسول صاحب ان میں دروازہ ہوئی اکڑو چھا علی دے کہا صحابی بیا چند صحابی ہویا چند سلمان ابو ذر مقدار عمار حجر بن عدی عمر بن حمد خدائی عبداللہ بن عباس سوائے نہیں پتر صحابی کا سوائے کو بھی دروازے علی دے نہ چکیوں ماں علی کے بڑھائے ہوا پیرے علم کے باپ میں رجوع نہ کروں پر چونکہ ان جا ارادہ ہی بدل پہ ہاں جی دینی سند ہی سندہ ہی سندہ تانا مدینہ تر علم والی ان باپ آئیک ولی بی بی سب مشکات عبودات مجمع زوان تمام اہل سنت کتاب میں رہے بیٹھا فرماؤں تہم جاؤں کرو مرد سبحانی تہم سا جنگ کا دو آبن پوچھو یا رسول اللہ اسام جاؤں آسی یا رسول اللہ چھوڑ کر دو اوہو تمہاں کے مانا درست جنگ کا دو اے علی جو قرآن پہنے یہ کو دیجئے ماں محمد جی قرآن پہنے جی ماں محمد کما قاتل تو مجھے جنگ صحابہ قرآن کی مانا غلط غلط کندا علی انسا جنگ کدو ماں محمد جو انہیں چھو تو یہ دوری گال آسا کتا لالو وہ تسا سا دالی حشر کن چھوکائی تو قرآن جرادل انہیں یقاتلکم لا تعوید القرآن تہاں تعوید تشریح قرآن جی غلط کندا مقباد علی تہاں کے منان جلائے صحیح تفسیر منائے جدا کہا سا جنگ کا دو اچھو بڑا عملی طور سے دسوں علی کہتا کہتا جنگ کیا سب کا پہلے جنگ جملا تلہائے زبیر سا علی جنگ کیا چھا ثابت تھی دوان حضور جو فرمان مطابق علی تہاں سا جنگ کا دو قرآن جے صحیح ترجمے منائے جدا مانا جمل وارو صحیح مانا نکیا تدہت رسول جے حکم جے تحت علی حسان بڑے تھو تدہت علی حسان جنگ کرے تھو اور طبقات ابن سعد اہل سنت کتابا ان جے اندر احکند العماد اہل سنت کتابا ان میں لکھنا امیر المومن تو فرمائے تلہائے
وزبير بايعوني في المدينة خالفوني في البصرة وقتلوا من شيعتي من المؤمنين علی فرکا پوچھو یا علی تو صحابین سے چھو تھا لڑو علی مولا فرمایا طلحہ اے زبیر مدینے میں مجھے بیعت کیا بصرے پہنچی موسیٰ مخالفت کیا بصرے تے قبضو کر مجھے شیعن کے قتل کیا علی مولا جا الفاظ اے انی فی المدینہ طلحہ زبیر ماں علی جی مدینے میں تو بیعت کئی مگر خالف علی فی البصرہ بصرے پہنچی کرے مجھے مخالفت کیا جے کہ منہ جا مومن شیعہ ہویا انہن کے قتل کیا بوہنیا مالی چلیا پر علی علیہ السلام کو شکر و جمل و قابل غورا قاتلو من شیعتی من المومنین تا مجھے منن وارن جو نالو شیعہ ہے مجھے منن وارن جو نالو شیعہ ہے علی علیہ السلام پہجے تابداران جو نالو چھابو کھائیو من شیعتی اوے مجھا شیعہ ہیں جنن کے بصرے میں قتل کیاؤں کہڑا مومن قتل تھا حضرت حکیم بن یبرا علی علیہ السلام جو صحابی رسول جو آ شیعو علی جو آ سلوات بر محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر خداوند عالم جو نعرہ تمام اساں اساں دار پر سبحان اللہ حاضر ہیں دنیا ان آزادار دار کرے کرے کڑے بھیت شاہ شاہ تو اج ان کے بارگاہ میں موجود ہوں دے الحمد للہ رب العالمین دعوت مریا والاسمت تعالیٰ دے مقدس مدلن دارے فرما جنجے سند خالق اکبر دے فرمائن تھا لارے فرمائن ہی اوہے کتاب آئے جنجے کو رہے بھو ہی وہ کتاب ہے سند دے ہمارے بھائی خالق خالق تہائے اسائیو خالق خالق اے مالک آئے راز آئے وہ سند جنجے فرمائے تو لا رہے بھری ہے ہدل لے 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 لا رہے بھری ہے ہی کتاب دے کوئے پہ سند نہ ہے لا رہے بھری ہے یہ کو کتاب ماں پہنے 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 رہے لا سورت آرے جو مادمہ ہر کی دیئے کیا فرق تکری آئیت دن قابل اللہ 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 اکھن کا پوچھے دوئی رسالت محبت دے مطلق مائنی جوا توا کھوڑا سارا اکھن کا نابی نے نٹھا ہوا جب کہ نظر پائے میں کون تھی وہ بھلی پرانے حافظہ چھوٹے ہوتے تھے بابا زندہ رہن تھا انہوں نے زندگی جو کوئی تعلق اکھن نہ ہو جڑ سانا ہے انہوں نے نظر سانا ہے نظر نہ تھی کہے وہ دنیا میں مری ہوئی تو نہ جے کرے مری نے منے انہوں نے نوے ہو اکھیوں ہو جن سے یا نہ ہو جن سے سلے نے زندگی اتھا سے جو امام فرمائے تھا جو اللہ دل کھا پچھا دو آیا میں جو بھولتا تو تم جی دل میں علی دی ملائے اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد تجیم جب ہے موت دنیا میں سب تیز برہ موت دنیا میں سب تیز برہ ہن دنیا میں موت جو بگا لکھی ایک موت ختم کیا جانا لوگ یہ ہوتے بھی کہیں مانو جو فلسفو موجی گالا کو نہیں چیکے قبرستان میں
اہل قبور ان وقت تفرید آئے ہیں مجھے مسلمانن بھائن جو عقید ہوا تک انہیں بڑے بنجر کے ہو جیتے بھالی ہوئے خدر کے چھونا ہو جیتے بھالی ہوئے امام چھونا ہو جیتے انہیں کہ کیا خبر کو نے جدے خبر کو سنے تو مجھا بھا آپ نے مولویوں کی باتیں سنی مولوی عبداللہ جروار کا کہنا تھا کہ اگر یزید وقت کا یزید امام حسین علیہ السلام سے جنگ نہ کرتا تو آج ہم ان کے لیے ماتم نہ کرتے کیمرامین ٹیم کے ساتھ سنگار علی راز ٹی وی نیوز کرم پور